नाजरीन, जब से पीटीआई गवर्नमेंट आई है इनका सारा फोकस सिर्फ एक ही बात के ऊपर है कि कैसे हर चीज़ का ब्लेम नून लीग के ऊपर डालना है। इन्हों से पूछे कि भाई आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, ये कहेंगे करप्शन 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 करप्शन। इन्हों से पूछे कि भाई आपने जो इतने प्रोमिस किए थे वो कब डिलीवर कर रहे हो, ये कहेंगे भाई ये तो एनआरओ मांग रहा है, ये तो पक्का एनआरओ मांगदा जे। यानी हर चीज़ का घूम फिर के जवाब करप्शन, एनआरओ, चोर, लुटेरा, डाकू, इसके ऊपर आके खत्म हो जाता है पीटीआई वालों का। दूसरी तरफ अगर नून लीग की बात की जाए तो उन्होंने पूछे कि भाई इतना पैसा आपके पास कहां से आया, या आपने जो इतनी जायदादें बनाई हैं वो कहां से बनाई हैं, पैसा कहां से आ रहा है, तो वो कहेंगे ये तो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रहा है, ये तो नहल है, सिलेक्टेड है। यानी सवाल का जवाब नहीं देना, आए बाएं शाएं करी जाना है। इसी को तो पाकिस्तानी सियासत कहते हैं ना। इसी सिलसिले की एक और कड़ी है कि रिसेंटली यह न्यूज़ बहुत वायरल हुई कि पीटीआई गवर्नमेंट ने दावा किया है कि शरीफ खानदान की लाहौर रहायशगाह यानी राइवेंट पैलेस वो पंजाब गवर्नमेंट की मलकियत है और पंजाब रेवेन्यू डिपार्टमेंट कब्जा छुड़वाने के लिए किसी भी वक्त कार्रवाई कर सकता है और राइवेंट पैलेस को चिकनाचूर कर सकता है। गवर्नमेंट का दावा है कि शरीफ खानदान ने यह सारी ज़मीन फ्रॉड करके हासिल की है, जबकि शरीफ खानदान का दावा है कि गवर्नमेंट ने रातों रात रिकॉर्ड्स चेंज किए हैं और इंतकामी कार्रवाई कर रही है एज यूजुअल। अब हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि किसके मौकफ में ज़्यादा दम है। आया हुकूमत का मौकफ ज़्यादा मजबूत है या शरीफ खानदान का। गरीब अवाम के अमीर हुक्मरान 1500 कनाल के पुर आसाइश राइवेंट पैलेस में रहते हैं। नाज़रीन, गवर्नमेंट का दावा यह है कि 1500 कनाल में से 127 कनाल महकमा औकाफ के हैं और शरीफ खानदान ने उस पर ज़बरदस्ती कब्जा किया हुआ है फ्रॉड के ज़रिए। नाज़रीन, 1500 कनाल में से 127 कनाल तो बहुत कम है, लेकिन मसला यह है कि जो घर की मेन बिल्डिंग है वो उसी 127 कनाल के ऊपर है जिसका कब्जा हुकूमत छुड़वाना चाहती है। दोस्तों, इतनी बड़ी जायदाद और शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, हमजा शहबाज और मरियम नवाज शरीफ, इन तमाम के इलेक्शन कमीशन में कागज़ात नामजदगी में इस इतनी बड़ी प्रॉपर्टी का कोई जिक्र ही नहीं है। इनफैक्ट ये प्रॉपर्टी तो मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ की वालदा बेगम शमीम अख्तर के नाम के ऊपर है। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है ये। शहजाद अकबर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पीटीआई गवर्नमेंट का मौकफ बयान कर दिया है। शहजाद अकबर के मुताबिक रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स के अकॉर्डिंग 1966 और 67 में मौजा मानक यानी जाती उमरा में पंजाब गवर्नमेंट की 839 कनाल ज़मीन थी, जो कि अब शरीफों की बरकत की वजह से एक मरला भी नहीं बचा। आप हिसाब लगाएं कि 839 कनाल ज़मीन थी 1966 और 67 में और अब एक मरला भी नहीं है। पता नहीं कितने चल गया यार। 1980s में एक खातून वहीदा बेगम के पास 127 कनाल ज़मीन का एक क्लेम था, जिसकी वजह से उसे ये 127 कनाल ज़मीन अलॉट कर दी गई, जिसको बाद में नवाज शरीफ की वालदा बेगम शमीम अख्तर ने 1992 में बाय कर लिया। जब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने अपनी इन्वेस्टिगेशन की तो उनको पता चला कि उनके रिकॉर्ड्स में वहीदा खतून नामी कोई औरत नहीं है। यानी सिर्फ एक फर्जी कैरेक्टर की बेस के ऊपर पंजाब गवर्नमेंट से ज़मीन अलॉट भी करवा ली गई और बाद में 1992 में बेगम शमीम अख्तर को वो ज़मीन बेच भी दी गई, सिर्फ एक फर्जी कैरेक्टर की बुनियाद के ऊपर। बस एक अननोन चिट्ठी है, अननोन क्लेम है। अब अननोन क्लेम या अननोन चिट्ठी की बुनियाद के ऊपर गवर्नमेंट की ज़मीन किसी प्राइवेट बंदे को दी ही नहीं जा सकती। अब जब हवाला नंबर ही एग्जिस्ट नहीं करता तो गवर्नमेंट ने 127 कनाल ज़मीन का जो इंतकाल था वो मनसूख कर दिया और 127 कनाल ज़मीन जो पहले बेगम शमीम अख्तर की मलकियत में थी वो पंजाब गवर्नमेंट को दे दी गई है। शरीफ खानदान के मुताबिक 3 महीने से पूरी गवर्नमेंट का फोकस इस बात के ऊपर नहीं है कि कैसे आवाम को रिलीफ दिया जाए, बल्कि सिर्फ और सिर्फ इस बात के ऊपर फोकस है कि कैसे शरीफ खानदान के खिलाफ राइवेंट कागजात इन्वेंट किए जाएं, जाली डॉक्यूमेंट्स और जाली रिकॉर्ड्स बनाए जाएं। पूरी की पूरी स्टेट मशीनरीज के ऊपर इस्तेमाल की जा रही है और रेवेन्यू डिपार्टमेंट ऑफिसर्स को प्रेशराइज किया जा रहा है कि ऐसे रिकॉर्ड्स और ऐसे डॉक्यूमेंट्स इन्वेंट किए जाएं, जाली बनाए जाएं, जिससे ये मालूम हो कि जो राइवेंट लैंड है वो पहले स्टेट की लैंड थी। जब स्टेट लैंड प्रूव हो गया कि राइवेंट लैंड पहले स्टेट लैंड थी तो शरीफ खानदान का जो मुबैना फ्रॉड है वो पकड़ा जाना था। लेकिन उन्होंने तमाम इल्ज़ामात की तरदीद करते हुए कहा
کہ ہمارے پاس تمام ڈاکومنٹس اور ریکارڈز سیو ہیں اور ہم عدالت کے سامنے پیش کریں گے۔ اچھا فن فیکٹ یہ ہے کہ انہوں کے پاس تو ریکارڈ سیو ہیں کہ نہیں ہیں وہ تو عدالت پوچھے گی نا، لیکن جو LDA کے پاس ریکارڈ سیو تھے وہاں اچانک 1998 میں آگ لگ گئی اور یہ تمام جو ریکارڈ تھا وہ جل گیا۔ یو نو سم تھنگ از رانگ ان دس، فائر شہباز شریف، ریکارڈز جل گئے۔ پاکستان میں ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا آ رہا ہے کہ عین موقع کے اوپر آ کر ریکارڈ جو ہوتے ہیں وہ جلے ہوتے ہیں، پتہ لگتا ہے کہ اتنے سال پہلے آگ لگی تھی اور ریکارڈز تمام جل چکے ہیں۔ اسی کے اوپر مجھے اپنے سر کی ایک بات یاد آ گئی، ہمارے ہسٹری کے پروفیسر تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ ان وار اینڈ آلسو ان پاکستان، کہ پاکستان میں بھی ہر کام جائز ہے۔ شریف خاندان کے مطابق حکومت رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جاتی امرا میں آپریشن کر کے رائیونڈ پیلس کو تباہ کرنا چاہتی تھی، اور اس کام کے لیے کنٹینر بھی پہنچا دیے گئے تھے جاتی امرا۔ شہزاد اکبر نے اس بات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ میں تو سو رہا تھا اور کنٹینر جاتی امرا میں اس لیے لگائے گئے کہ TLP کے جو پروٹیسٹ چل رہے ہیں انہوں کو روکنے کے لیے۔ اور انہوں نے ایک بہت ہی مزاحیہ مثال دی کہ جو چور ہوتا ہے نا، اس کی گلی سے بھی نیلی ہارن والی گاڑی گزر جائے، اسے لگتا ہے کہ پولیس ہی ہے اور اسے ہی پکڑنے آئی ہے۔ لیکن میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ اس بات کے اوپر جھوٹ بول رہی ہے، اور گورنمنٹ واقعی رات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپریشن کرنا چاہتی تھی جاتی امرا میں، اور جاتی امرا کو گرانا چاہتی تھی، لیکن فیل ہو گئی۔ جیسے ہی شریف خاندان کو حکومت کے نیک ارادوں کی خبر ہوئی تو فوراً کورٹ چلی گئی اور ایک ٹیمپریری ریلیف حاصل کر لیا اور سٹے آرڈر لے لیا۔ اب جب پنجاب گورنمنٹ بغیر پلاننگ کے، بغیر ہوم ورک کے کام کرے گی تو اس کا یہ قانونی پیچیدگیاں نکلیں گے نا حل، اس کا یہی اینڈ رزلٹ یہی ہوگا کہ قانونی پیچیدگیاں آ جائیں گی، اور جو اب ہو رہا ہے حکومت کی بستی ہو رہی ہے وہ اور ہو جائے گی۔ اچھا جو سٹے آرڈر دیا اس کے ساتھ کورٹ نے دونوں فریقین کو 27 اپریل کو ریلیونٹ ڈاکومنٹس کے ساتھ حاضر ہونے کا بھی حکم دیا ہے۔ گورنمنٹ نے مزید کہا کہ ہم نے تو وحیدہ بیگم کا انتقال منسوخ کیا ہے کہ انہوں نے فراڈ سے زمین الاٹ کروا لی پنجاب گورنمنٹ سے، اور فراڈ کی زمین بعد میں شریف خاندان کو بیچ دی۔ اب شریف خاندان اور وحیدہ بیگم کے جو ورثہ ہیں وہ خود جانے اور ان کا کام جانے، ہم نے تو صرف وحیدہ بیگم کو چھیڑا ہے، ہم نے تو کسی کو پولیٹیکلی وکٹمائز نہیں کیا۔ شریف خاندان نے کہا کہ یہ چیز تو 30 سال سے ریونیو ڈپارٹمنٹ میں پڑی ہوئی ہے، مشرف جیسے ڈکٹیٹر نے رائیونڈ ہاؤس کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا، باقی ہر جو بھی کیس تھا اس کے اوپر ہاتھ ڈالا، اس کے اوپر تو اس نے بھی ہاتھ نہیں ڈالا، تو آپ کیسے ہاتھ ڈال سکتے ہیں؟ اب یہ تو تھے دونوں کو آرگومنٹس، اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کس کے آرگومنٹس زیادہ مضبوط لگے ہیں، گورنمنٹ کے یا اپوزیشن کے۔ میرا پرسنل خیال یہ ہے کہ رائیونڈ پیلس کو نہیں گرانا چاہیے، اور کوئی اگر فراڈ کا معاملہ ہے بھی تو شریف خاندان کو فائن وغیرہ کر کے واپس کر دینا چاہیے، ورنہ تو 80% پاکستانیوں نے ناجائز اسٹیٹ لینڈ کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، تو ان کے اوپر کیوں نہیں ہاتھ ڈالا جا رہا ہے؟ بڑے بڑے لینڈ گریبرز پڑے ہوئے ہیں، وہ خان صاحب کی کیبنٹ میں بھی ہیں، خان صاحب کے جو انویسٹرز میں بھی ہیں، ہر چیز میں وہ خان صاحب کو کہہ لیں کہ کی ڈیسیجنز جو خان صاحب کرتے ہیں وہ انہیں سے پوچھ کے کرتے ہیں، بڑے بڑے لینڈ گریبرز ہیں، انہوں کے اوپر کیوں نہیں ہاتھ ڈالا جا رہا؟ صرف خان صاحب کے مخالفینوں نے جرم کیے ہوئے ہیں، یہ تو پھر کہہ لیں کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن میں ہی چیز آ جاتی ہے، یہ تو پھر انصاف نہیں ہوتا۔ خان صاحب پاکستان میں آگے ہی بہت پولیٹیکل انٹالرنس ہے، اور اگر یہ آپ نے پیلس کرا دیا اور چادر اور چار دیواری کا خیال نہ رکھا تو پولیٹیکل انٹالرنس کا ایک سیلاب آ جائے گا۔ چلیں آج تو آپ گورنمنٹ میں ہیں، لیکن کیا آپ نے اپوزیشن میں نہیں آنا؟ کیا آپ نے ہمیشہ ہی گورنمنٹ میں رہنا ہے؟ تو ایسا ٹرینڈ نہ سیٹ کیجئے کہ بعد میں آپ کا ہی گھر گر جائے اس سے۔ آپ بھی شیشے کے مکان میں ہی رہتے ہیں، تو جو شیشے کے مکان میں رہتا ہے نا، اس کو نہیں چاہیے کہ دوسروں کے گھروں کے اوپر پتھر مارے۔ جیسے آپ نے اپنا گھر بنی گالا جو پیلس ہے 300 کنال کا، اس کو بھی ریگولرائز کیا ہی ہے، تو اس کے اوپر بھی تھوڑا سا ہاتھ کھولا رکھیں۔ باقی آپ خود بھی عقل کل ہیں اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ جب تک مہنگائی اور بے روزگاری یہ مسئلے نہیں نہ حل ہوتے تو عوام کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اکاؤنٹیبلٹی صحیح ہو رہی ہے یا غلط ہو رہی ہے۔ سب سے پہلے جو مسئلے ہیں وہ مہنگائی اور بے روزگاری ہیں، سب سے پہلے ان کو کنٹرول کیجئے۔ باقی اب مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ چینل کو لائک کیجئے اور سبسکرائب